بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی۔ تو آپ ویڈیو دیکھ لیں، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس ویڈیو میں ہر بندہ پیپسی کیوں پی رہا ہے۔ جی تو اس ویڈیو کی حقیقت یہ ہے کہ یہ سعودی عرب کا ایک بہت ہی پرانا کھیلا گیا میچ ہے، فٹ بال میچ، جو کہ 1409 میں کھیلا گیا تھا۔ آج سے غالباً یہ 33-34 سال پہلے کی بات ہے۔ تو 33-34 سال پہلے کھیلا گیا یہ میچ، جس کا فرسٹ پرائز ایک پیپسی کا کارٹون رکھا گیا تھا۔ پیپسی کی غالباً ہاف لیٹر بوتل پکڑی ہوئی ہے ان سب نے۔ پیپسی ہاف لیٹر کا ایک پورا کارٹون فرسٹ پرائز رکھا گیا تھا۔ جہاں آج کل ترقی کے دور میں انعاموں کی برسات ہو رہی ہے کھلاڑیوں پر، فرسٹ پرائز کروڑوں میں ہوتا ہے، وہیں آج سے 30-35-34 سال پہلے ایک پیپسی کا کارٹون تھا فرسٹ انعام۔ جی تو یہ سعودی عرب کا کافی پرانا میچ ہے۔ اس سے پرانا میچ آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، نہ ہی میں نے آج تک دیکھا ہے۔